आदाब दोस्तों, आओ चर्चा करें चैनल से मैं आलम। आज मैं एक टॉपिक पर बात करना चाहता हूँ। कुछ हमारे नॉन मुस्लिम भाई अक्सर ये बात कहते हैं कि इस्लाम जो है वो तलवार के ज़ोर पे फैला है। तो ज़रा तलवार कहाँ चल रही है हमें भी दिखा दो, हम भी देख लें एक बार कि भी तलवार के ज़ोर पे कहाँ फैलाया जा रहा है इस्लाम धर्म। भाई बचपन से हमारी भी ये उम्र है कि देखते हुए, और पहले से भी हमारे बड़े बुज़ुर्ग हमारे जो है कभी किसी ने तलवार हमने किसी को चलाते हुए नहीं देखा, और लोग आज भी इस्लाम को कबूल कर रहे हैं और इंशाअल्लाह करते रहेंगे। पहले कुछ मुसलमान मक्का में कलमा पढ़ा जिन्होंने, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीके हयात और बच्चों में हज़रत अली, उसके बाद में इस्लाम बाकी फिर मुसलमान आगे बढ़ते चले गए, कलमा पढ़ते चले गए। तो कभी किसी ने तलवार किसी गर्दन पर रख के नहीं कहा भी कलमा पढ़ ले। भाई जिसको अच्छा लगा, जिसने आप नबियों को हमारे प्यारे आका का किरदार देखा कितना अच्छा था, उनकी अच्छाइयाँ देखी, इस्लाम धर्म की शिक्षाओं से मुतासिर हुए, प्रभावित हुए, तो ऐसे लोग कलमा पढ़ते चले गए। किसी ने नहीं कहा कभी कभी तो किसी गर्दन पर रख के तलवार की भी तो मुसलमान बन जाए, ऐसे कौन बन जाएगा बताओ। किसी के डर की वजह से कोई चीज़ अगर चलो मान लो अपना भी लेगा, कह भी दिया आपने किसी से भी तू कन्वर्ट हो जा, अव्वल तो होएगा क्यों, अगर होएगा बाद मान लो डर के मारे तो बाद में फिर रिकन्वर्ट हो जाएगा, वापस अपने धर्म में चला जाएगा तलवार म्यान में जाते ही। तो थोड़ी सारी चीज़ें हमेशा डरता ही रहेगा। फिर बादशाह भी आए हिंदुस्तान में, उन्होंने जंगें लड़ी, ठीक है, कभी किसी को ज़बरदस्ती कन्वर्ट नहीं करा, वरना एक एक को पकड़ के मुसलमान बना देते। डेमोक्रेसी नहीं थी उस वक्त, ना कोई सुप्रीम कोर्ट और यूएन और यूनाइटेड नेशंस अखबार मुत्तहिदा जो भी है वो नहीं था उस वक्त कि कहीं किसी की आवाज़ कोई उठा ले कहीं जाकर। उन्हीं का राज था, वही सुप्रीम कोर्ट थे, वही हाई कोर्ट थे, सब कुछ वही थे। लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया क्योंकि इस्लाम में इसका हुक्म नहीं है कि आप ज़बरदस्ती किसी के ऊपर अपनी बात को थोप दो। आप अपनी बात रख सकते हो, अपना चरित्र अच्छा कर सकते हो, दूसरे को अच्छा लगेगा भी कि भी इनके ये लोग तो बड़े अच्छे होते हैं, इनका धर्म बहुत अच्छा है, वो मुतासिर होगा, प्रभावित होगा, तो अपना आप कलमा पढ़ लेगा, अपने आप आ जाएगा। अब किसी को जबरदस्ती थोड़ी मुंडी पकड़ पकड़ के तुम्हें मुसलमान बन, मुसलमान, ऐसा कभी कोई नहीं करता। एक बात चली आ रही है बस कि हाँ अभी तलवार के जोर पे फैला, तलवार के जोर फैला। कहाँ चल रही है भाई तलवार, हमें तो दिखा दो आज तक कहीं चली हो तो, हमने तो देखी नहीं चलती। कोई भी धर्म, हिंदुत्व हो या कोई भी हो, यहूदी धर्म हो, नसरानी या ईसाइयों का धर्म हो, कहीं के कोई तलवार चलाता दिख रहा है। आजकल प्यार मोहब्बत से अगर कोई अपनी बात किसी को कह देता हो वो बात अलग। जंगें हुई थी, जंगे बदर वगैरह हुई थी दीन की रक्षा के लिए। जब कोई चीज़ खतरे में आ जाती, अपनी गर्दन बचाने के लिए आदमी आत्मरक्षा में उठाता ही है हथियार। महाभारत भी हुई थी हिंदुस्तान के इतिहास में, भारतवर्ष में महाभारत भी हुई थी। खूब तीर चले थे, खूब भाले चले थे। भीष्म पितामह जैसे बुजुर्ग को बेचारों को तीरों के सैया पे सुलवा दिया था, अपनों ने कितने सारे तीर मार दिए थे उनके बेचारों को। तो धर्म की रक्षा, क्योंकि ये धर्मराज युधिष्ठिर भी थे और तब धर्म की रक्षा हुई वहाँ पर, है ना। धर्म खतरे में पड़ा तो अपनों पर भी तीर चलाने पड़े उन्हें। सभी उधर कौरव थे, उधर पांडव थे, तो रिश्तेदार सब एक दूसरे के। तो कभी कभी ऐसी परिस्थितियाँ बन जाती हैं कि धर्म की रक्षा के लिए भी हथियार उठाना पड़ जाता है। बस इतना हुआ था, कभी हुआ था, जंगे वगैरह हुई थी कुछ शुरू में, तो उसके बाद तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ी, आगे काम होता चला गया। लोग समझते चले गए भी अच्छी चीज़ है, लोग अपनाते चले गए। कहीं कोई हथियार, कोई तलवार इस वजह से नहीं चल रही कि लोग को ऊपर पकड़ कोई कन्वर्ट कर रहा है। हमने तो देखी नहीं आज तक, पता नहीं लोग कहाँ देख लेते हैं, कहाँ क्या कर देते हैं, पता नहीं, समझ में नहीं आता हमारे। ऐसा कुछ नहीं है, लोग अच्छाई को देख के मुतासिर होते हैं, प्रभावित होते हैं। किसी को ज़बरदस्ती कन्वर्ट करके हमें कोई फ़ायदा नहीं है। हम खुद मुसलमान हैं, अल्लाह का इसमें बड़ा एहसान है, शुक्र मानते हैं कि हमें मुस्लिम बना दिया, क्योंकि हम जानते हैं मुसलमान होने के फ़ायदे क्या हैं और ना होने के नुकसान क्या है। और लोग हमें दुश्मन समझते हैं कि हमारे साथ कल को ये करेंगे वो करेंगे, हमें पकड़ के मुसलमान बना देंगे। क्यों बना देंगे हम तुम्हें मुसलमान भाई ज़बरदस्ती? जब तुम नहीं बनना चाहते, कुरान में अल्लाह ने कह दिया है कि काफिर का ठिकाना है जहन्नुम है।
کافر مطلب میں کسی کو گالی نہیں دے رہا ہوں، کافر ناستک کو انکار کرنے والے کو کہتے ہیں، جو اللہ رسول سے کتاب سے انکار کرتا ہے اسے کافر ناستک کہتے ہیں۔ وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، باہر کا کوئی یہودی بھی ہو سکتا ہے، کوئی سی بھی ورلڈ میں کوئی بھی ہو سکتا ہے جو مسلم نہ ہو، اسے ہم کافر کہہ سکتے ہیں۔ اللہ نے کہہ دیا، فرما دیا کہ کافر کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ تو بھائی ہم کیوں کسی ہم تم لوگ کوئی بھی اگر کافر یا کوئی بھی ناستک یا کسی بھی نان مسلم کوئی بھی اگر بھیا نرک میں جانا جہنم میں جانے کا شوق ہے اسے تو جاؤ، ہم زبردستی ٹانگ پکڑ کے واپس کھینچ لیں گے؟ نہیں کھینچ سکتے نا۔ تو ہم کیوں تمہیں کنورٹ کریں گے؟ کل کیوں دماغ میں وہم پال رکھا کہ کسی کو زبردستی کنورٹ کریں گے؟ ہمیں تو ضرورت ہے نہیں کرنے کی، ہم خود ہی ہم خود بچ جائیں وہی بہت ہے جہنم سے۔ ہم مسلمان ہیں، اللہ کا شکر ہے، لیکن پھر بھی ہم ایسے عمل کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری بھی پکڑ ہے ابھی بھی۔ پھر جنت میں جانے کا ٹکٹ مل گیا لیکن کنفرم تو نہیں ہوا وہ۔ اگر ہم برے کرم کریں گے، برے اعمال کریں گے، غیروں جیسے کام کریں گے سارے، تو ہمیں بھی آج بھی ہمیں جھونک دے گا جہنم میں۔ کیا وہ رب ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تو ہمیں کسی کو کنورٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر لوگ یہ تو پیغام اللہ کی طرف سے قرآن آیا ہوا ہے، آدیش سندیش آیا ہوا ہے کہ اس میں وہ بتا دیا اس نے کہ آپ ایسا کرو گے تو یہ چیز ملے گی، ایسا نہیں کرو گے تو یہ چیز ملے گی، تکلیف ملے گی، یہ کرو گے تو فائدہ ملے گا، یہ نہیں کرو گے تو نقصان ملے گا، نقصان ہوگا۔ یہ تو ہمیں چننا ہے نا راستہ اپنا، اس کو نہ کسی کی ضرورت نہیں ہے، اسے عبادت کے لیے اس کے فرشتے بہت ہیں۔ یہ تو ہمارے فائدے کے لیے اس نے یہ باتیں چیزیں اتاری ہیں۔ وہ تو جیسا کرم کر کے لے جائیں گے ویسے، ایک ادھر کو جنت، ادھر جنت ہے، ادھر جہنم ہے۔ اچھے کام کر کے لے جاؤ، چلے کرو گے تو پہنچو گے وہاں تو جنت میں کو بھیج دے گا، اور برے کام کر کے جاؤ گے ان سے سیدھے تو نرک میں بھیج دے گا۔ اور کلمہ جس نے نہ پڑھا ہو، مسلمان نہ ہوا ہو مرنے سے پہلے وہ تو جائے گا نرک میں۔ تو ہمیں کسی کو گردن پہ تلوار رکھنے کے، ہمیں کوئی شوق آ رہا تمہیں مطلب جو جنت میں بھیجنے کا زبردستی کہ تم گردن پہ رکھیں گے تمہاری تلوار، مسلمان ہو جاؤ، مسلمان ہو جاؤ۔ تمہیں غرض ہوگی، تمہیں اچھا لگے گا، ہاں بھی یقین آئے گا اس بات کا کہ سچ ہے یہ بات، تو تم خود مسلمان ہو جاؤ گے۔ نہ تو بھیا جاؤ جہنم میں، اب وہ بھی اس نے بنائی ہے تو وہاں پہ تو بھرے گا ہی کسی کو لے جا کے۔ تو دماغ سے فدور وہم ہی نکال دو کہ مطلب جو ہے اسلام تلوار کے زور پہ پھیلا ہے، اللہ والوں کی محنت سے پھیلا ہے۔ انہوں نے اپنی باتیں رکھی، اچھائیاں بتائیں، خود اچھی طرح جی کے دکھایا، گناہوں سے پاک رہ کے دکھایا، تو لوگ ان سے پربھاوت ہوئے، اور پھر اس دین کو جس میں وہ لوگ تھے تو اس دین کو انہوں نے بھی اپنایا، ان سے ہم تک بھی پہنچا۔ تو اس طریقے سے دین پھیلا ہے۔ کوئی اچھی چیز ایسے تلواروں سے نہیں پھیلائی جاتی۔ بم گولے بارود تو آج بھی اس سے بڑے بڑے ٹینک موجود ہیں، تم اپنا دھرم پھیلا لو۔ ٹینک موجود ہیں، بڑے بڑے مشین گنیں موجود ہیں، سیٹلائٹ کون کیا مسائل موجود ہیں، مسائل پھینکے تو کر لو کنورٹ کسی کو، اپنے دھرم میں داخل کر لو۔ اگر ان چیزوں سے دھرم اپنا لیتا ہوتا کوئی، تو تلوار تو بہت چھوٹا ہتھیار ہے آج کی ڈیٹ میں، اس سے بڑے بڑے ہتھیار ہیں، تم چلا لو۔ بیکار کی بات ہے یہ، بات وہ کرو مطلب جو ہے اس کا کوئی آدھار ہو، ہے نا، اپنی ہنسی مت اڑوایا کرو۔ ان باتوں سے کچھ نہیں رکھا کہ تلوار کے زور پر اسلام پھیلا ہے۔ اسلام اللہ کی مرضی سے پھیلتا ہے، وہ اس نے رب نے اتارا ہے وہ دین، وہ پھیلے گا، اس کی مرضی ہے تو پھیلے گا تو پھیلے گا ہی۔ اس نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ جس دن کوئی اللہ بولنے والا نہیں رہا دنیا میں، اس دن میں اس پورے نظام کو ختم کر دوں گا۔ تو یہ تو اس کی مرضی ہے چل رہا نا۔ جب تک اسلام ہے، مسلمان ہیں، اللہ بولنے والے ہیں، چل رہا نظام۔ کسی کو یقین آئے تو مسلم ہے، نہ آئے تو بھیا جو بھی ہے آپ خود ڈیسائیڈ کر لو کون ہے وہ، جس دھرم میں ہے وہی ہے وہ۔ ہم تو نہیں کہہ رہے کسی کو کون کیا ہے، بھائی یقین سے مسلمان ہیں، ہم یقین کرتے ہیں ان باتوں کو، ہم مانتے ہیں ان باتوں کو، تو اسے غرض نہیں ہے، غرض ہمیں اس کی۔ تلوار کے زور پر اسلام نہیں پھیلا، کردار کے زور پر اسلام پھیلا ہے۔ اور ابھی بھی میری بھی اپنے سے آپ سے بھی یہی کہنا ہے، اور مسلمانوں سے سبھی سے یہ اپیل ہے کہ اپنے آپ کو اتنا اچھا بناؤ، اتنا اچھا رکھو۔ قرآن میں تو یہاں تک آ گیا کہ اگر مسلمان صحیح راستے پہ چلے تو آیت میں ہے ہی باقاعدہ قرآن کے کہ مسلمانوں سے لوگ یوں کہیں گے کہ آپ آئیے اور حکومت کیجیے۔ اور آج مسلمانوں کا حال آپ دیکھ رہے ہو کیا ہو رہا، کہ بے ایمان ہو رہا مسلمان، سارے الٹے سیدھے کام کر رہا مسلمان، جو اسے نہیں کرنے چاہیے۔ جو غیروں کی چیزیں تھیں وہ اپنا لی، اور جو اس کی تھی اچھائیاں وہ دوسرے اپنا کے کامیاب ہو رہے ہیں۔ تو پٹ تو ہم اپنی غلطیوں کی وجہ سے بھی رہے ہیں، لیکن اگر ہم صحیح ایمان پہ دین پہ آ جائیں تو لوگ ہماری عزت پہلے کی طرح کرنے لگ جائیں گے جیسے پہلے کرتے تھے۔ تو یہ تلوار کے زور پہ ایمان نہیں پھیلا، دین نہیں پھیلا، اچھائیوں سے سمجھنے سمجھانے سے اور اپنا کردار کو اچھا کرنے سے لوگوں نے دیکھا کہ بھئی بہت اچھی بات ہے، تو بہت اچھے لوگ ہیں۔ اس طرح سے ایک دوسرے کو دیکھ کے لوگ کلمہ پڑھ لیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جسے ہدایت دے
اس کی مرضی سے کوئی مسلمان بنتا ہے، جب اس کی مرضی نہیں ہے تو کوئی مسلمان بھی نہیں بن سکتا. یہ بات ہے، بس اتنی بات ہے. بہت ویڈیو لمبی ہو جائے گی. ٹھیک ہے، میں انشاءاللہ اس بات کو کوئی دوسرا ٹاپک لے کے آؤں گا، اور اس کے لیے آج کے لیے اتنا ہی بس. ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.